السلام عليكم لناز، ويلكم يو تو ماي شانل مراد لناز اكاديمي، ذا بليس وير بيبل كم تو لرن. لناز آج کی ویڈیو میں ہم لرن کریں گے لیٹسٹ فائنانس ریسرچ ٹاپکس کے بارے میں اور فائنانس امپیکٹ فیکٹر جرنلز کے بارے میں. نمبر ون جرنل ہے اور یہ ہے دا جرنل آف فائنانس. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 6.201. اگر اس کو نیچے جائیں ہم تو آپ کو یہاں پہ ٹاپکس نظر آئیں گے جو اس میں پبلش ہیں. لیٹسٹ ٹاپکس جیسا کیش فلو نیوز, انڈرسٹینڈ سسٹمیٹک رسک, پولیٹیکل کنیکشنس اینڈ سو آن. ہم دیکھ سکتے ہیں لیٹسٹ ٹاپکس ہیں. وہ اس کے علاوہ بھی ٹاپکس ہیں, تو ایشو ون ہے, ٹو ہے, فائیو ہے, سکس ہے. یہاں پہ آپ جا کے ایزلی کلک کر کے آرٹیکلس اور ٹاپکس فائنڈ کر سکتے ہیں. نیکسٹ جن ہمارے پاس ہے دا ریویو آف فائنینشیل اسٹڈیز. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 4.975. اس میں جو ٹاپک پبلش ہیں وہ آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں. لیٹسٹ کے علاوہ بھی آپ اور آپشنس میں جا کے لیٹسٹ ٹاپکس فائنڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو نیکسٹ جرنل ہے ہمارے پاس وہ ہے جرنل آف بینکنگ اینڈ فائنینس. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 2.205 اور اس کے لیٹسٹ ٹاپکس آپ کو نیچے گیون ہے جو موسٹ ڈاؤن لوڈیڈ ہیں. اگر آپ کو ریسنٹ آرٹیکلس چاہیے تو ریسنٹ میں کلک کریں, موسٹ ایڈیٹ کریں تو وہ اس میں کلک کریں. اگر اوپن ایکسیس آرٹیکلس چاہیے تو اس میں کلک کریں. اس کے علاوہ نیکسٹ جو ہمارے پاس جرنل ہے وہ ہے مینجمنٹ اکاؤنٹنگ ریسرچ. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 4.044 اور اس کے لیٹسٹ ٹاپکس گیون ہے. نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں مینجمنٹ کنٹرول سسٹم پہ اسٹڈی ہو رہی ہے, موسٹ ڈاؤن لوڈیڈ جو ہے. سوری, اگر ریسنٹ آرٹیکلس میں ہم جائیں تو ادھر آپ کو ریسنٹ آرٹیکلس مل جائیں گے جو یہاں پہ اسٹڈی ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں. نیکسٹ امپیکٹ فیکٹر جرنل ہمارے پاس ہے وہ ہے جرنل آف کارپوریٹ فائنینس. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 2.349 اور یہ اس کے ٹاپکس ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ ریسنٹ آرٹیکل میں جائیں تو آپ کو اور ٹاپکس ایزیلی مل جائیں گے یہاں سے. نیکسٹ ہمارے پاس جرنل آف فائنینشیل اکنامکس. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 4.693 اور اس میں ٹاپکس جو ہیں آپ کو مل سکتے ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. مینیجیریل بیہیویئر ہو گئے, جس طرح کے ریسنٹ آرٹیکل میں جائیں تو ریڈیوسنگ انفارمیشن فرکشنس وینچر کیپٹل اس طرح ہو گیا. اس میں آپ کو کافی ٹاپکس مل سکتے ہیں یہاں سے. نیکسٹ ہم جرنل کی طرف جائیں تو وہ ہمارے پاس ہے دا برٹش اکاؤنٹنگ ریویو. اس کا فیکٹر 2.984 اس میں ٹاپکس آپ دیکھ سکتے ہیں. رول آف انٹرنیٹ ریلیٹڈ ٹیکنیکس ان شیپنگ دا ورک اینڈ اکاؤنٹس, نیو ڈائریکشن فار اکاؤنٹنگ ریسرچ. اس طرح اس میں اور ٹاپکس بھی ہیں, کارپوریٹ گورننس ریلیٹڈ اینڈ سو آن. نیکسٹ جرنل جو ہمارے پاس ہے یہ ہے اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس. اس کا فیکٹر ہے 1.481 اور اس میں ٹاپکس جو ہیں لیٹسٹ جو پبلش ہوئے ہیں, جن میں کام ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اسکرین میں آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو اگلا امپیکٹ فیکٹر ہے یہ ہے کارپوریٹ گورننس. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 3.39. اگر آپ سے نیچے جائیں تو آپ کو کارپوریٹ گورننس سے ریلیٹڈ ٹاپکس ملیں گے آپ کو ایزیلی. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ڈفرینٹ ٹاپکس ہیں لیٹسٹ جو ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو نیکسٹ جرنل ہے یہ ہے جرنل آف اکاؤنٹنگ ریسرچ. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 4.891 اور اس میں جو لیٹسٹ ٹاپکس یہاں سے آپ کو مل سکتے ہیں وہ اکاؤنٹنگ ریسرچ سے ریلیٹڈ مل سکتے ہیں اور بھی ڈفرینٹ ڈومینس کے مل سکتے ہیں اینڈ سو آن. آگے چلے تو ہمارے پاس جرنل ہے یہ ہے اے بی اے سی یو ایس, یعنی کہ جرنل آف اکاؤنٹنگ فائنینس اینڈ بزنس اسٹڈیز. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 2.2 اور اس میں جو لیٹسٹ ٹاپکس ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں اسکرین میں. اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں تو ہمارے پاس نیکسٹ جرنل ہے میتھمیٹیکل فائنینس. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 2.529 اور اس میں ٹاپکس پبلشڈ ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, جیسے کہ ایسٹ پرائزنگ کا ٹاپک ہے, کافی اچھا ڈسٹریس کا ہے, افیکٹو رسک اویئرنیس اویئرشن کا ہے. اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں تو ہمارے پاس نیکسٹ ہے یورپین فائنینشیل مینجمنٹ جرنل. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 1.292. اس میں لیٹسٹ ٹاپک آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ ہے. اور نیکسٹ ہے ہمارے پاس فائنینشیل مینجمنٹ. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے ہمارے پاس 1.545. اس میں لیٹسٹ ٹاپک آپ دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس جرنل ہے اکاؤنٹنگ آڈیٹنگ اینڈ اکاؤنٹیبلٹی جرنل. اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے 2.537. اس کے ٹاپکس آپ کو چاہیے تو آپ نے ٹیبل آف کانٹینٹس میں کلک کرنا ہے تو آپ کے پاس اسکرین میں یہ پیج اوپن ہو جائے گا. اس میں آپ کو لیٹسٹ ٹاپکس بہت ایزیلی مل جائیں گے. اس کے علاوہ ہم آگے چاہیں تو ہمارے پاس نیکسٹ جرنل ہے اکاؤنٹنگ اینڈ بزنس ریسرچ.
इसका जो इम्पैक्ट फैक्टर है ये है 2.250, ठीक है। और नीचे इसमें इशूज़ हैं, मैं लेटेस्ट में क्लिक करता हूँ आपको शो करने के लिए, जहाँ से आपको लेटेस्ट टॉपिक्स ईजिली मिल जाएंगे। ये इशू ओपन हो गया है, अभी देखते हैं लेटेस्ट टॉपिक्स हैं जिनपे स्टडी हो रही है आजकल, इतने टॉपिक हैं। नेक्स्ट जर्नल है हमारे पास द अकाउंटिंग रिव्यू, इसका इम्पैक्ट फैक्टर है 4.562। इसके इश्यूज में आप जाएँ तो आपको लेटेस्ट टॉपिक्स ईजिली मिल जाएंगे। नेक्स्ट जर्नल हमारे पास है जर्नल ऑफ प्रैक्टिस एंड थ्योरी, इसका इम्पैक्ट फैक्टर है 2.642। और इसमें आप आगे जाएँ तो आपको इश्यूज में क्लिक करें तो आपको लेटेस्ट टॉपिक्स मिल सकते हैं ईजिली। जो हमारे पास इसका लास्ट जर्नल है ये है द यूरोपियन जर्नल ऑफ फाइनेंस, इसका इम्पैक्ट फैक्टर है 1.124। और इसके अगर इश्यूज़ में जाए तो आपको आर्टिकल्स पर आसानी इजीली मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी टॉपिक्स हैं। सो लर्नर्स, आज के लिए वीडियो यही थी, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें इसको, अगर नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको इस वीडियो को डिफरेंट लोगों के साथ भी शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।